العلم نور، العلم نور. جناب عشق کے بول سیگمنٹ میں پانچ پانچ اشعار سننے ہیں. پہلی باری ہے چشتیاں والوں کی. تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا. تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی. بول بالا، بول بالا نور کا. ماشاءاللہ جواب درست دے دیا ہے. اچھا جس کو طرز میں پڑھنا ہے نا، وہ ان سے ایک مشورہ یہ دوں گا کہ پہلے آپ اس کو نثر میں سنا دیں، کیونکہ آپ کے سیکنڈ ہو گئے پورے. اگر یہاں غلطی ہوتی تو آپ کے پاس کوئی چانس نہیں ہوتا تھا واپس آنے کا. چلیں جناب، اب باری ہے واکینڈ والوں کی. شمع دل مشکات تن سینا زجاجہ نور کا. تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. جواب درست دے دیا ہے. جنہیں مرکت میں تا حشر امتی کہہ کر پکارو گے. ہمیں بھی یاد کر لو ان میں صدقہ اپنی رحمت کا. ہمیں بھی یاد کر لو ان میں صدقہ اپنی رحمت کا. جواب درست دے دیا ہے. ماشاء اللہ. چلے جناب، گدا بھی منتظر ہے خلد میں نیکوں کی دعوت کا. خدا دن خیر سے لائے سخی کے گھر ضیافت کا. خدا دن خیر سے لائے سخی کے گھر ضیافت کا. جواب درست دے دیا ہے. گدا بھی منتظر ہے خلد کا. خدا دن خیر سے لائے سخی کے گھر ضیافت کا. چلے جناب، چشتیاں والوں سے سوال. وہ بحر سخاوت ہیں، وہ قاسم نعمت ہیں. وہ بحر سخاوت ہیں، وہ قاسم نعمت ہیں. طیبہ کا گدا ہرگز نادار نہیں ہوتا. طیبہ کا گدا ہرگز نادار نہیں ہوتا. جواب درست دے دیا ہے. چھوڑو اے فرشتو، وہ آتے ہیں شفاعت کو. وہ جس کے بھی حامی ہیں پھر نار نہیں ہوتا. وہ جس کے بھی حامی ہیں پھر نار نہیں ہوتا. جواب درست دے دیا ہے. سمجھے حامد انسان ہی کیا، یہ راز ہے حسن و الفت کے. سمجھے حامد انسان ہی کیا، یہ راز ہیں حسن و الفت کے. 10 سیکنڈ ہیں. سمجھے حامد انسان ہی کیا، یہ راز ہیں حسن و الفت کے. خالق نے کہا، خالق نے کہا سبحان اللہ، خلقت نے کہا سبحان اللہ. خالق نے کہا، خالق کا حبیبی کہنا تھا، خلقت نے کہا سبحان اللہ. خالق کا حبیبی کہنا تھا، خلقت نے کہا سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. حیران ہوئے برق اور نظر ایک آن ہے اور برسوں کا سفر. راکب نے کہا اللہ غنی، مرکب نے کہا سبحان اللہ. راکب نے کہا اللہ غنی، مرکب نے کہا سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. بخشوانا مجھ سے آسی کا روا ہوگا کسے. کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر. کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر. جواب درست دے دیا ہے. بخشوانا مجھے سے آسی کا روا ہوگا کسے. بخشوانا مجھے سے آسی کا روا ہو. کمال کا شعر. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن. جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. جواب درست دے دیا ہے. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن. مر کے جیتے ہیں جو ان کے
در پہ جاتے ہیں حسن جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. اسی کلام کا شعر دیکھیں, یہاں حاضرین میں سے ایک شعر سنتے ہیں. مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم, ہائے ہائے. مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم. خصوصی اسلامی بھائی ہاتھ کھڑا کر. اچھا خصوصی اسلامی بھائی کیسے سنائیں گے؟ چلیں, اچھا سن سکتے ہیں جی, بول بھی سکتے ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد طیب اتاری ملتان سے. ماشاءاللہ جی طیب بھائی. مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم, کیا بچے بیمار غم قرب مسیحا چھوڑ کر. کیا بچے بیمار غم قرب مسیحا چھوڑ کر. آقا سے دور رہ کر بھی کوئی زندگی ہے جناب. بہت پیارا کلام ہے, جواب انہوں نے بھی درست دے دیا. انہیں تحفہ پیش کیجیے. چادر مبارک مزار اعلی حضرت کا پیس تحفے میں پیش کیا جا رہا. ماشاءاللہ. چلے جناب کال لیتے ہیں, کال دیجیے گا. رکے جی, باب المدینہ کراچی. حضرت مولانا عبد الحبیب اتاری آئیں کے ذہنی آزمائی سلسلو باروں شروع کرن تھے گھنی گھنی مبارکوں. متین چینل کی مجلس کے بھی ذہنی آزمائی کی مجلس کے نے جو سیٹ بنان تھا ڈائریکٹر بدھی کے گھنی گھنی مبارکوں. اللہ تعالیٰ آئیں جو یہ عمل بارگاہ میں قبول فرمائے, نہیں برکت سے اللہ تعالیٰ آئیں جو والدین جی بے حساب مقترب فرمائے. آمین آمین. بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا. جی اگلی کال دیجیے گا. میرا نام محمد اسمانز ہے, میں چیشتہ شریف سے یاد کر رہا ہوں. پیارے عبدالحبیب انکار, ماشاء اللہ ذہنی آزمائش اپنی بہاریں لٹا رہا ہے. ہم سب اسے بہت شوق سے دیکھتے ہیں. ہمارے شہر کی ٹیم آج ذہنی آزمائش کا حصہ ہے. اللہ اسے کامیابی عطا فرمائے. آمین آمین. چلے بھائی, چشتیاں والے بھی دعائیں کر رہے ہیں, واکنٹ والے بھی کر رہے ہوں گے. یہاں میں کالرز جو بچے ہیں یا اسلامی بھائی ہیں ان سے ایک بات کرنا چاہوں گا. کالز بہت ساری آتی ہیں, مجھے بتاتی ہیں ہماری مجلس, مجھے بار بار کہتے ہیں بہت کال لیں, کچھ کالز لے لیں, لیکن تقریباً کالز ایک جیسی ہیں. آپ کا سلسلہ بہت پسند ہے, ماشاءاللہ آپ دعائیں دیتے ہیں, آپ کی بڑی مہربانی. آپ دعائیں بغیر کال کے بھی دیتے رہا کریں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ ایسی کالز آئیں کہ آپ نے اس سلسلے سے کیا سیکھا, کس چیز کی نیت کی, آپ کے اندر تبدیلی کیا آئی, اور آپ کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں کسی سیگمنٹ کے بارے میں. تو اگر اس طرح کی کالز ہوں گی تو انشاءاللہ اس سننے کا بھی لطف آئے گا, باقی ناظرین بھی انجوائے کریں گے. ورنہ شاید کسی کے ذہن میں یہ بدگمانی پیدا ہو جائے کہ جناب روزی تعریفوں کی کال سن رہے ہوتے ہیں. اب کریں کیا کہ ساری کالیں اسی طرح کی ہوتی ہیں. تو میں اپنی مجلس سے بھی عرض کروں گا کہ سلیکٹڈ کالز چلائیں جس میں کوئی ان کی نیت ہو, کچھ سیکھا ہو, یا جناب وہ کچھ مشورہ دے رہے ہوں, تو انشاءاللہ اس سے سب کو فائدہ ہو. جناب بہت شکریہ. یہ صرف کالز پر دے سکتے ہیں یا فیس بک پر, یوٹیوب پر بھی جو کمنٹس وغیرہ آتے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں بھی اچھی اچھی نیتیں پیش کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ بالکل کریں. اور ہم نے انتظام کر لیا آج سے. میں حیران ہوا کہ کل پرسوں میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارا جو مدنی چینل لائیو فیس بک کا پیج ہے جس پر یہ سلسلہ لائیو جا رہا ہوتا ہے, تو 22,000 سے زیادہ کمنٹس, 22,000 کمنٹس ہونا یہ بہت بڑی بات ہے. تو یہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ اس پہ کمنٹس کر رہے ہیں, تو ہم نے آج سے انتظام کیا ہے کہ انشاءاللہ کچھ نہ کچھ فیس بک کے کمنٹس بھی اگر وہ ایسے ہوئے تو انشاءاللہ وہ بھی ہم پڑھیں گے. چلیں جناب چلتے ہیں اسکور بورڈ کی.